नशा पहुंचा वो भी नहीं Oh,
चुपचाप रहे देखते तुम अर्श परी पर तपते हुए कर
کربل میں محمد کا نواسا کس طرح پلاتا تھا لہو اپنا وفا کو خود اگر تین دنوں سے تھا وہ پیاسا دشمن تو باہر دور تھا دشمن مگر افسوس تم نے بھی فراہم نہ کیا پانی ذرا سا ہر ظلم کی توفیق ہے ظالم کی وراثت میں مگر مظلوم کے حصے میں تسلی نہ دلاسا کل تاج سجا دیکھا تھا جس شخص کے سر پر ہے آج اسی شخص کے ہاتھوں میں ہی کاسا یہ کیا ہے یہ کیا ہے اگر پوچھوں تو کہتے ہو جواب اس راز سے ہو سکتا نہیں کوئی شناسا تم ایک دو قوم پہ الجھن دیکھوں وہی حالات و حیالات میں انبن دیکھوں بن کے رہ جاتا ہوں تصویر پریشانی کی غور سے جب جب بھی کبھی دنیا کا دربن دیکھوں ایک ہی حال پہ فطرت کے قضا کا کتنے کتنے حصوں میں بٹا ایک ہی آنگن دیکھوں کہیں سنکار دے دریا کہیں خاموش پہاڑ کہیں جنگل کہیں صحرا کہیں گلشن دیکھوں غور لاتا ہے یہ تقسیم کا انداز مجھے غور سے جب بھی کبھی دنیا کا دربن دیکھوں رات کیا شہ ہے سویرا کیا ہے رات کیا